الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا ونورنا ونور أجسادنا ونور أرواحنا ونور حياتنا ونور مماتنا طبيبنا وطبيب قلوبنا شفينا وشفاء صدورنا قرتنا وقرة عيوننا مطلوبنا مسحوبنا موجودنا آلانا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين أهد أحمد پان میں وچانی مفرق أهد أحمد پان میں وچانی مفرق آئے مستغرق عالم نئے اسرار میں سج چڈ کتین تارن میں مہج نبی جو نور آہے سارے جہان جے نظارن میں مہج نبی جو نور آہے سلموا يا قوم بل صلوا على الصدر الأمين مصطفى ما جاء إلا رحمة للعالمين درود شریف بلند آواز پڑھو صلی اللہ علیہ
وسلم عليك يا ماشاءاللہ جی اپنی جمائے کا اترا آواز میں بلند آواز ہے صلی اللہ علیہ وسلم جہان بجل ونوارا وللج زلفن وارا مجھا جان بجل وللج زلفن وارا سد پار بنے ماں سد کو مجھا کامل قربن وارا سد پار بنے ماں سد کو مجھا کامل قربن وارا چو مجھا جان جل رن وارا سد پار بنے ماں سد کو مجھا کامل قربن وارا سد پار بنے ماں سد کو مجھا کامل قربن وارا ہی دیہ جڑیو ہی رات جڑی کل تجھ کرے کائنات جڑی رات جڑی کل تجھ کرے کائنات جڑی کل تجھ کرے کائنات جڑی لولا کج لقب وارا وللج زلف وارا لولا کج لقب وارا وللج زلف وارا سد پار بنے ماں سد کو مجھا کامل قربن وارا سد پار بنے ماں سد کو مجھا کامل قربن وارا انتہائی واجب الاحترام پیر طریقت حضرت کیولا پیر سید محفوظ علی شاہ بادشاہ جے کے بھی علماء کرام محفاظ اعظم برادران اسلام مجھے مہو جا مستانہ سن دستگیر دیوان آئے بٹھائے ہو سبنی کے مجھے طرف سلام السلام علیکم ورحمت اللہ دوستو اجو کوئی پروگرام مجھے محبوب مدینے والے سائیں صلی اللہ علیہ وسلم قائد جے سردار جے میلاد شریف جو پروگرام دعا فرمایو تو اللہ تعالی ہن محفل میلاد کے شرف قبولیت عطا فرمائے جو آمین دوستو محبوب جو میلاد ملائیں تو ہوا محبوب جے ذکر جی محفل محبوب جے عشق محبت واری محفل ملائیں تو ہوا جیتے اللہ ہی اللہ جو حبیب راضی ہوں دعا تو سبحان اللہ ہن ٹائم تے کہ کیڑن محفلن میں ہوندا کہ کیڑن مصروفیتن میں ہوندا اے سنی مسلمان خدا دی ذات جو قسم تو بھاگا وارو ہیں جو اللہ تعالیٰ تو کے چونڈے کرے محبوب جے میلاد میں ویاریو آ جو سبحان اللہ دوستو عزیز و مسلمان بارو اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ امنا وارہو پنجے پاک کلام قرآن مجید فرقان حمید میں فرمایو وما ارسلناک الا رحمت للعالمین اے محبوب
ہسا تو کہ نہ موکلو سمورن جہانن جے لائے رحمت بنائے کرے۔ دوستو عزیزو مسلمان بھائرو، حبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم کائنات جا سردار سمورن جہانن جے لائے رحمت بنجی کرے آیا محبوب مدینے وارا سائیں صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم زمین وارن جے لائے رحمت، محبوب آسمان وارن جے لائے رحمت، محبوب اتر دکن اوبر وارن جے لائے رحمت، محبوب جنن انسانن جے لائے رحمت، محبوب ملائکہ نبیین رسولن جے لائے رحمت۔ ایسی تائیں جے کی بھی خدا کائنات بڑھائیا حبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم کے سموری کائنات جے لائے رحمت بڑھائے کرے موکلو آجو سبحان اللہ۔ دوستو عزیز و مسلمان بھائیو، جڑی آیت نازل تھی شیطان پلیت اللہ تعالی جی دربار میں عرض کیو، مجھا مولا ان عالمین میں ماں بھی شمار آیا یا نہ؟ اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ من وارو پلیت کے فرمایو تو ان عالمین میں شمار آئی۔ شیطان چون لگو مجھا مولا ماں آدم کے تعظیم جو سجدو نہ کہو، مجھے متا بازاب آئین ہکرو لانت جو توک جو فرش تو جو کو مقرر کہو ہوئی وہ مکے صبح جو تپڑھن دعا رات تائیو نہ جو عذاب تھی دعا، رات جو تپڑھن دعا صبح تائیو نہ جو عذاب تھی دعا، مجھا مولا تو کاما بیو کچھ نہ تو گرا محبوب جی رحمت جی سد کے مکتا تھپڑ جو عذاب ماں فرما۔ دوستو عزیز مسلمان بھرو، شیطان پلیت اللہ تعالی جی دربار میں عرض کیو، اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ من وارو پلیت کے فرمایو تو مجھے محبوب جی رحمت جو واسطو وٹھی کرے مکھا دعا گری تئی پلیت تو تا تھپڑ جو عذاب ماں فرما۔ جلے شیطان پلیتتے محبوب مدینے والے سائیں صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم کائنات جے سردار جی رحمت دے صدقے تھپڑ جو عذاب معاف تھی سگے تو، اے سنی مسلمان تو اساں تے محبوب جا غلام ہوں، تو اساں تے محبوب جا عاشق ہوں، تو اساں تے محبوب مدینے والے سائیں صلی اللہ علیہ وسلم جا امتی ہوں، اساں محبوب جو میلاد ملائی نہ سی تو اساں کے فائدہ نہ ملندو۔ خدا جی ذات جو قسم حبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم جی رحمت جو تماں اساں کے بھی فائدہ ملندو۔ دوستو محبوب جو صحابیہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ وہ فرمائے تو حبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم جی مدینہ شریف تشریف وٹی آیا، محبوب جو مدینے میں اچڑ محبوب جا چیئے قدم لگا مدینے میں تو مدینے جو ذرو ذرو محبوب جی رحمت سا نور سا بھرجی ویو۔ دوستو عزیز و مسلمان بھائیو، حبیب جے رگو قدمن مبارکن جی برکت ہوئی محبوب جے مدینے کے، جڑے محبوب جا قدم لگا سجو مدینو ذرو ذرو مدینے جو نور بن جیو، مدینے جو نالو پیری یثرب ہوندو ہو یعنی بیمارن جو گڑ حبیب جا رحمت وارا قدم لگا تا مدینۃ المنورہ بن جیو۔ جو سبحان اللہ، عاشق جڑے مدینے جو ذکر عاشقن دے سامو چھڑندو آ عاشق تا ایہ چوندا ہن تا ہل تا مدینے پاک ہلو ہے لغلڑ جی پیاری کر، ہل تا مدینے پاک ہلو ہے لغلڑ جی پیاری کر، ہے لغلڑ جی پیاری کر، ہے لغلڑ جی پیاری کر، پلک میں بوجھ واری کر سائی، ہل تا مدینے پاک ہلو ہے لغلڑ جی پیاری کر۔ دوستو عزیز و مسلمان بھائیو، حبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم کائنات جا سردار سراپا نور آہن۔ جو سبحان اللہ، محبوب جی نورانیت جا سائیں محفوظ علی شاہ تواں کے دلیل دئی رہو ہو، خدا جی ذات جو قسم
محبوب جو صحابی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ وہ فرمائے تو محبوب مدینے والے سائیں صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کائنات کے سردار جو پاچھو نہ ہوندو لم یکن للنبی صلی اللہ علیہ وسلم ظل. حبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جو پاچھو نہ ہوندو صاحب یاس دا کندا قبلا محبوب جو پاچھو چھو نہ ہوندو اتے فرمائندا لانه کان صلی اللہ علیہ وسلم نورا چھو جو حبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کائنات جا سردار سراپا نورا انچو سبحان اللہ حبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کائنات سردار سراپا نور ان جے لائے تک عاشق فرمایو بنا پاچھے تجھو پاک جسم مکھے نہ ویاں جو تو تے حکم ود یوسف کھات جو یار حسن دستی روتیوں ہے ران نبی تجھے شان متا جا قربان نبی گھوڑا بار بچا جد جان نبی تجھے شان متا یو تو محبوب جے صحابی جو فرمانا پر محبوب جی اما دعائی حلیمہ رضی اللہ تعالی انہا کا پوچھتا ہوا چاہتی فرمائے جو سبحان اللہ دل کھولے جو سبحان اللہ زور سا جو سبحان اللہ اما دعائی حلیمہ رضی اللہ تعالی نہ فرمائے تھی طبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کائنات جے سردار کے ماجرے کھیر پیارن جی کیا پئی تما دل میں خیال پی کیا تکو دیو بارا کو چراغ بارا کو چراغ روشن کیا اما سان جو یہ خیال کر محبوب مدینے والے سائیں صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کائنات جے سردار جے کرے اما دائی حلیمہ جو سجو گھر روشن تھی ویو اما سائیں مجھے محبوب کے کھیر واپرائیو انہا خواباد میں محبوب کے آرام کرائیو صبح جو جنے اممہ سینو تیا تا پاڑے وارو عورتوں سب اممہ حلیمہ جی گھر جو سبحان اللہ اممہ دائی حلیمہ رضی اللہ تعالی انہا کے جن پہ اے حلیمہ چاہ تو اترو مالدار تھی وہیں جا اترو تو اتو پیسو اچھی ہوا اتنی کا ملکت اچھی ہویا جو تو رات جو سمی تھی دیا اجھائے کرے نہ تھی سمی چراغ اجھائے کرے نہ تھی سمی اے تجھے گھر ماں جے کی نورانی تجلیوں نکرن تھی اوے آسمان تے انہ جی روشنی جی ونے جو سبحان اللہ اما سائن کا پچھن تھی اے حلیمہ تو رات کیڑو دیو بارے ستی کیڑو چراغ روشن کرے ستی اما دائی حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہ پونم سہر ان کے چوی تھی لا واللہ لا قد نارا ولکن نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما کو بھی دیو بارے نے سمدیا لکو کو چراغ بارے سمدیا یہ نوری تجلی جے کی توان سر دی وایو یہ نور محمد جی روشنی یا تو دوستو اسا جے مرشد حضرت قبلہ پیر سید محمد عاشق علی شاہ جیلانی رحمت اللہ علیہ ان حدیث جو وری پنج لفظ میں یہ بیان کیو تو ہر پاسے یو آواز ہو یو حلیمہ
پاڑے واریو پاڑے واریو پوچھن آیو واہ کیہ کریم کرم فرمایو پاڑے واریو پوچھن آیو واہ کیہ کریم کرم فرمایو میہ وسایو مجھے گھر میں آقا آیو جی رحمت جو میہ وسایو مجھے گھر میں آقا آیو جی رحمت جو میہ وسایو دوست وزیر مسلمان بھرو ام حلیمہ رضی اللہ تعالی انہا جو یہ فرمانا پر جے بھی صحابی کا جے بھی محبوب جی اما کا پوچھ دے دائی کا پوچھ دے یہ ہی تو کہ فرمائیں دی تو محبوب مدینے والا سائیں صلی اللہ علیہ وسلم کائنات جا سردار نور ان جو سبحان اللہ حضرت مولا علی مشکل کشا شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائیں دا حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کائنات جا سردار جے مل بھی گفتگو فرمائیں دا جے مل بھی خطاب فرمائیں دا جے مل بھی بیان فرمائیں دا کان اذا تکلم رؤیت النور یخرج من ثنایا حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جے دندن ما نور جور تجلو نکرن دی ہوئیوں جو سبحان اللہ این دوستو محبوب مدینے والا سائیں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کائن آجا سردار جے مل مدینہ شریف چھاپر مکہ شریف میں محبوب جی ولادت بھی تھی اما آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائے خرج منی نور اضاءت له منه قصور الشام موما نور نکتو جے نور جے کرے ما شام بن قصور جمالات بھی رسال جو سبحان اللہ اما آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائے حبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جی جے وقت آمتیا آمورت الماغر مجھے حالت نہ دے محبوب مدینے والے سائیں صلی اللہ علیہ وسلم کائنات جے سردار جی آمتیا اچھو موجو پورا لیوں مانسا پئی جی اما پا جو اچھو کھولیوں مانسا پئی حبیب جاہت مبارک زمینتین غلا مبارک زمینتین قدم مبارک زمینتین سجدے والی صورت لگی پیا محبوب ان ٹائم تے بھی تو اسا کے یاد فرمایا رہا رب ہب لی امتی رب ہب لی امتی اے مجا مولا مجھے امت جی پارت دئی سیرت پاک دے کتابن میں ای دعا حبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم کائنات جے سردار جی جے من آمد تھیا ہر شے خوشی منایا چاہے جن ہوجن انسان ہوجن پکھی ہوجن پرندہ ہوجن سج چنڈ کٹیو تارا جے کی بھی خدا کائنات بڑھایا ان محبوب مدینے والے سائیں صلی اللہ علیہ وسلم جے اجر دے خوشی منایا جو سبحان اللہ نعرہ نعرہ رسالہ نعرہ رسالہ نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ حوصلہ سرکار کی آمد کردار کی آمد مسمل کی آمد نور کی آمد دوستو ہر شے خوشی ملائیا سوائے ابلیس جے اج بھی دسو ابلیس ای ابلیس جا چیلا جے کن اوے محبوب جی آمد جی خوشی نہ تھا ملائن یو ہر مسلمان جن جے دل میں ذر و ایمان جو آ او بھی محبوب جے میلاد تے خوش کو تھے جو سبحان اللہ ہر مسلمان جڑا یہ چوں دعا سارے جگہ میں جانب لجت سار تھیرا محمد اچیرو میرا پار تیرا سارے جگہ میں جانب لجت سار تھیرا محمد جسد کے میرا پار تارا بتی چھائے بجلی محمد میٹھے جی دکھی تیز تا
تجلی چنگا چین ترپن چمکار تھیگا چنگا چین ترپن چمکار تھیگا محمد اچیرو میرا پار تھیگا محبوب جی آمد خدا دی ذات جو قسم ہر شے خدا ہر شے جی کی خدا خلقی آ ان محبوب جی اللہ ہی اللہ جی محبوب جی حمد و ثنا گئی ائی محبوب تے صلاۃ و سلام پڑھیاں سبحان کے عاشق فرمان یہ پڑھیا کر جے دم جی جل جی جو ریے میں جانب آیو تے دم ہر ایک ساسی حمد و ثنا ہی گایو چو اللہ ہو جر میرے لا جرگن گڑ گائیں پیاگیرا مچڑی بولی بولے بکن پیا پاٹیرا چو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو منور فرمائے رہا ہے اعلان بدھتا ہی عقیدت جو کتاب نعت جو مجموعہ ہے چھ کتاب موٹ باقی بچیاں 10 ملیا ہے چھ بچیاں ہنن جو ہڈیو ہکڑی کاپی جو 100 روپیہ ہے جے عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم نعتن جو ہی مجموعہ وٹھن چاہے تو ہکڑی کتاب جو ہڈیو 100 روپیہ ان بھاؤ کا 100 روپیہ ڈی وٹھن دا بیو اعلان الحمدللہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم جن جو ہی پروگرام گوٹ فارسی فارم جے عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم جی طرف کھا منعقد کیا ہو جے میں وڈیرو شیر محمد آکلانی جبل یعنی تھانا بولا خان خان خاص ان پروگرام لائے شریک تھیا اسی دعا گو ہوں اللہ سائیں انیا ودھی انہیں جے کے عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم عطا فرمائے سائیں مٹل سائیں سا مکمل بار بار رابطے کرنے کی کوشش کی پر سائیں سا رابطے کون پہ تھے آئیں مکھے خبر آیا تھا 3 بجے آئے تھے پہتو آیا تھا عاشق پہنچی چکا ہا ٹائم بھی کافی تھی ہوا تقریباً ادھ کلاک کا ودی عرصہ گزری ہو لنگر بھی چھرے پہ اواں بھی چھری بھی آئے وہاں انتظامیہ انتظامیہ جی طرفا یہ ہی چاہیے ہو تو ہاں صلاۃ و سلام دعا گھروں کا صلاۃ و سلام جلا ہوتی بھی اندر مصطفیٰ جانے رحمت پہلا کون سلام مصطفیٰ جانے رحمت سلام شفیع بزفی پہلا کون سلام شفیع بزفی جس چمکا پائے پاکا چاند جس سوہانی گھڑی چمکا پائے پاکا چاند اس زلف روز سا پہلا تو سلام مصطفیٰ جان رحمت کو سلام مجھ سے خدمت کے خوب سی گئے ہارضا مجھ سے خدمت کے خوب سی گئے ہارضا مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہلا کو سلام
الصلاه والسلام عليك يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا نور الله قبلہ بن نور محمد شاہ جیلانی صاحب کی ارضائے تے سجی جماعت لا دعا بھرن ائی بالخصوص دعا بھرن تجے کے عاشقاں مصطفی کئی علماء اہل سنت اساں جا ناحق جو اس حکومت کھڑی جیلن میں ویار چڈیاں شیخ الحدیث علامہ صوفی رضا محمد عباسی صاحب اسانے پیارے دوست مجاہد اہل سنت سائیں حسین بخش ربانی ان کا سوا پاکستان میں کھوڑ علماء انہاں کے نظر بند کرے ہوئے ہیں سائیں جن کے گزارش ہے تا انہاں دی خیریت لا دعا فرمائیں اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى وصحبه وبارك وسلم عليه یا اللہ مابو وجہ میرا دے صدقہ ساجی حاضری کے پری بار والے میں مقبول و منظور فرما یا اللہ ساجا صغیر آئی کبیرہ غلام فرما مولا کریم ساجی ساجی والدین جی ساری امتی مغفرت فرما یا اللہ بیمارن کے شفائے کا نلا اجلا نصیب فرما قرض دارن کے قرضن کا نجات عطا فرما یا اللہ بے اولادن کے اولاد جنہیں مسانواز یا اللہ بے روزگار کے رزق حلال جو رز نصیب فرما مجا مولا کریم نئے نئے کے تین گوٹ تے پلیو برکت و رحمت و نازل فرما زمینی آسمانی مصیبت کا پناہ عطا فرما یا اللہ زمینی آسمانی بنا ان کا محفوظ فرما مجا مولا کریم جن دوستن یہ محبوب جی عاشقن یہ میلاد جی محفل سجائیا جے کے بھی سادات علماء وفاظ اے معذرات میں وہ وجہ مستانہ سنے دستین جا دیوانائن سبی جے وکھ وکھتے قدم قدم تے گھرن بچن مطا رحمت وئی برکت و نازل فرما یا اللہ ساگی زندگی اسلامت خاتم و امانت فرما دنیا یا آخرت جو سعادت و نصیب فرما مولا کریم دنیا یا آخرت میں کامیابی عطا فرما مجا مولا کریم علماء اہل سنت مشائخ اہل سنت عوام اہل سنت جی حفاظت فرما یا اللہ ان کے ان ظاہری قید میں مجا مولا کریم آزاد فرما یا الہی رحم فرما مصطفیٰ جے واسطے یا رسول اللہ کرم کر خدا جے واسطے مشکلاتوں حل کر شے مشکل کشا جے واسطے کربلا عورت شہید کربلا جے واسطے پیر مجا بادشاہ دا حسنی دادی آئی عبداللطیف جو حسنی تو ہادی بادشاہ بغدادی کرتا مار مریدن تے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین آمین آمین اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولاساتذتنا ولمشايخنا اللهم اغفر جميع امة محمد صلى الله عليه وسلم منهم اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا حافظ يا حفيظ احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الاخره اللهم اجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير اسالك شفاءك يا رسول الله قلت هيلتي عند وسيلتي ادركني يا رسول الله نادي علي بزر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعزمتك يا الله بنبوتك يا محمد يا رسول الله بولايتك يا علي يا علي يا مشكل مشكل كشا ادركني يا عبد القادر يا غوث العظم جيلاني اغسني يا غوث صلى الله تعالى على خير سجي جماعت کے گزارش آئے تو وہی رہو کو بھی عرس مبارک جو لنگر کرن کا سوا نہ ونجے سجی جماعت کے گزارش آئے تو وہی رہو عرس شریف جو لنگر کرے سبھی ونجن انتظامیہ والے دوستن جو گزارش آئے تو جلدی جلدی ان فقیرن کے لنگر کھارا ہی مجھے ہاتھ میں ایکڑی جیکٹ آئے جکا وضو کرن والی جائے تو ملی جے دوست جی ہوجے